السلام علیکم. اگر آپ کی زندگی میں کوئی بھی مسئلہ چل رہا ہے، کوئی ازدواجی مسئلہ، کوئی سماجی مسئلہ، کاروبار نہیں چلا، گانا نہیں چلا، ایونٹ نہیں چلا، تو اس کے ذمہ دار آپ بالکل نہیں ہیں. اس کے ذمہ دار میں ہوں. میں کیونکہ میں اتنا طاقتور ہوں. دیکھیں، میرے پے رول پہ بلاگرز ہیں بھائی جان. کیمبرج انالیٹیکا کیا ہے؟ ٹرمپ کیا؟ ٹرمپ کو کس نے الیکٹ کروایا ہے؟ بھائی نے. تو اپنے کمرے میں ایک ڈارٹ بورڈ لگائے، اس پہ میری تصویر لگائے، اور روزانہ صبح اٹھ کے دل ہلکا ہوگا، غصہ کم ہوگا. بلکہ اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں خود آ کے وہاں کھڑا ہو جاؤں، اور آپ اس کے لیے بھائی حاضر ہے، تو اس امید کے ساتھ یہ گانا بند کر دیں یار. خدا کو تھینک یو منوج، گانا پھر لگا دیتے ہیں آپ لوگ بار بار. تو اس امید کے ساتھ اگر آپ کو کوئی مسئلہ ہو، رات کو سکون سے آج آپ سوئیں، کیونکہ بھائی حاضر ہے.